الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت اور قائم دائم رکھے. اور میری دعا ہے کہ ہمیشہ آپ کو عملیات کی دنیا میں کامیابی نصیب ہو. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے. میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ جو مجھے سننے والے ہیں کہ میرے علم سے ان کو فیض حاصل ہو, نمبر 2, اور جب بھی وہ عمل کریں کامیابی نصیب ہو. میری پوری کوشش ہے کہ آپ کو اس طریقے سے سمجھایا جائے کہ آپ کو مکمل سمجھ آ جائے, تاکہ آپ کو بار بار کسی عمل کے بارے میں پوچھنا نہ پڑے.
مجھے ایک بات کا بہت زیادہ افسوس ہوا کہ ایسے ہی میں اپنی ہی ویڈیو کسی کو سرچ کر رہی تھی تو میں نے میرے آگے کوئی پری کے عمل کی ایک ویڈیو آئی, اس کے نیچے کیا لکھا ہوا تھا مجھے بہت تکلیف ہوئی, لیکن جو عامل تھا اس نے اس کے نیچے کہا ہوا تھا کہ مجھے 10,000 روپے دو اور میں پھر یہ عمل آپ کو دوں گا, 10,000 روپے دو پھر میں یہ عمل دوں گا, اور اس کے نیچے والے نے جس سے اس نے 10,000 مانگے تھے یقین مانے مغرب کا وقت ہے, اس نے اتنی گالیاں نکالی بھی تھی, اتنی گالیاں, تو بس استغفر, خدا کا خوف کرو, وہ تو جاہل ہے ہی لیکن آپ لوگ جاہل نہ بنو, آپ لوگ دیکھو گالی نکالنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, گالی تو خود کو ہی گئی نا, آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کو بھی کچھ نہیں فائدہ, اس نے پیسے مانگے یا آپ ایسے آرام سے کہہ دو یا اس کی بات کا جواب نہ دو, لیکن میرے پیارے سبسکرائبر گالی نہ دو, رزق کو کھا جاتی ہے, انسان کو مار دیتی ہے, ظلم تکلیفیں ہر چیز انسان کی گالی سے بدتمیزیوں سے شروع ہوتا ہے, اور رزق اس گھر سے اٹھ جاتا ہے جہاں پہ مار پیٹ ہو, ناچاکی ہو, گالیاں گستاخی ہو, ایسے کام نہ کریں. تو مجھے بہت افسوس ہوا کہ میں یقین مانے کہ میں اتنے نایاب آپ کے لیے عمل لے کے آتی ہوں اور اجازت کے ساتھ لے کر آتی ہوں, لیکن میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو اچھے طریقے سے سمجھاؤں, وہ عمل بتاؤں جو واقعی فیض یاب ہیں. اس کے بعد میں عمل آپ کو بتانا شروع کرتی ہوں, بہت پیارا عمل ہے, بہت اچھا ہے, کرنے والے کے پر یہ کرتا ہے کہ وہ کس حد تک اس عمل کے اندر کھو جاتا ہے اور عمل کو حاصل کر لیتا ہے. آج جو عمل آپ کو بتاؤں گی یہ ایک بادشاہ جنات یک تنوش کا عمل ہے, بادشاہ جنات یک تنوش کا عمل ہے, روزانہ 40 روز تک اس عزائمت کو 101 بار پڑھنی ہے, روزانہ اس عزائمت کو 101 بار پڑھنی ہے, اور پھر پنچشنگہ کو تھوڑی سی شرینی یعنی مٹھائی اور چند گلاب کے پھول اور ایک عطر نہ کی شیشی, تمام سامان چھوٹی سی مٹی کی نئی ہانڈی میں رکھ کر بادشاہ جنات یک تنوش کے نام سے دریا یا ندی یا سمندر یا کسی ایسے جہاں سے وہ روانگی ہو یا پانی چلتا ہو وہاں پر آپ ڈال دیں. ہر علاقے میں دریا ضرور ہوتے ہیں کیونکہ پانی کا ہر جگہ نکاس ہوتا ہے, دریا ندیاں یہ چیزیں ضرور ہوتی ہیں, نہریں بھی ہوتی ہیں لیکن نہریں کا ایک وقت ہوتا ہے تب وہ چلتی ہیں, ویسے وہ رکی رہتی ہے, لیکن وہاں پر چھوڑے جہاں پر وہ ہنڈیا چلتی ہے. ان چیزوں کو ڈال کر آپ نے تو اس جو معذرت کے ساتھ اذان ہو رہی تھی اس وجہ سے کچھ دیر کے لیے ویڈیو کو اسٹاپ کیا گیا تھا, تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, دریا یا سمندر میں اس ہنڈیا کو ڈال دینا ہے, اور 40 دن کے بعد عمل حاضرات کے لیے ایک کاغذ, سفید کاغذ پر کاجل یا کسی سیاہی سے گول دائرہ بنائیں اور اس دائرے پر عمدہ سا عطر لگا دیں یعنی خوشبو لگا دیں, کوشش کریں گلاب کی خوشبو ہو, اور کاغذ کو دیوار پر چپکا دیں. پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو گول دائرہ ہے اس کے اوپر آپ نظریں جما کر گول دائرے پر آپ دیکھنا شروع کریں, اور ساتھ ہی لبان اور سندل کا جو ہے صفوف ہے وہ جلائیں, اور جو عزائمت میں آپ کو بتاؤں گی جس کی آپ نے زکات ادا کی ہے, مطلب کہ 40 روز تک آپ نے اس عزائمت کو 101 بار پڑھا ہے, تو اب آپ نے اس کی زکات ادا کر لی ہے, تو اس عزائمت کو آپ اس وقت تک پڑھتے رہیں جب تک حاضرات کا نزول نہیں ہو جاتا. یہاں پر ایک بہت بڑے جو شہنشاہ جنات حاضر ہوں گے جن کا نام یک تنوش ہوگا وہ حاضر ہوں گے, اور آپ سے جو بھی آپ کی مراد ہے آپ ان سے انشاءاللہ کہیں, وہ آپ کا ضرور ساتھ دیں گے. جیسے ہم کسی مشکل میں ہوں تو کسی دوست احباب سے ہم مدد لیتے ہیں, تو طریقہ وہی ہونا چاہیے کہ ان سے دوستی کرو, ان سے دوستوں کی طرح مدد لو. تو
تنا اپنے کیا ہے اسمتو علیکم اجب یا محلائل یا ام افیل یا اف تفیل یا فائل اقسمت علیکم احضر والمقصرات والحاضرات بحق فحموش تش لیاک حرفوش ادکوش سرتوش تنفی تنفیاش تصفیاش ارکوش ارکوش حدوش حدوش یا محشر الجن والارواح والشیطان اخذوا من جانب المشرق والمغارب اخذوا من جانب الجنوب والشمال اخذوا اخذوا یا فتح یا فتح علی شاہ حاضر شو بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ مکمل ایک عزائمت ہے, یہ سکرین پر بھی چلا دی گئی ہے, آپ بآسانی اس کو لکھ بھی سکتے ہیں اور اپنے پاس رکھ بھی سکتے ہیں. زیر زبر کی کوئی اس میں غلطی نہ کریں, اگر جس پر زیر زبر نہیں ہے اس کو جس طرح لکھا گیا ہے, حرفوش کو حرفوش ہی پڑھیں گے, ادکوش کو ادکوش پڑھیں گے, سرتوش کو سرتوش ہی پڑھیں گے, ٹھیک ہے؟ تو یہ بہت اپنے بھی کیا کرنا ہے, جو سیاہ دائرے میں آپ نے تھوڑی ہی دیر میں ایک شاہ جو ہے جنات ہیں یا تنوش جس کی آپ نے زکات ادا کی اور پھر ان کے لیے جو توشہ آپ نے دریا میں بہایا وہ حاضر ہوں گے. ان سے تمام سوال جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں آپ کریں اور ہر مشکل امور کا تسلی بخش آپ کو جواب دیں گے. اور پنچمے کو تھوڑی سی مٹھائی جوڑ سی ہے ان کے نام کی دریا یا سمندر میں, ٹھیک ہے, ڈال دیا کرے جب بھی مکلین یعنی کہ یہ جن بادشاہ کی آپ کو پیش آئے ضرورت تو ان سے دلی مراد پائے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی مکلین آپ کے تابع ہو جائے تو ان جنات سے مسلمان جنات ہیں ان سے آپ کہیں گے تو انشاءاللہ وہ بھی حاضر آپ کو کر دیں گے, جو آپ مانگیں گے آپ کو وہ دے دیں گے. ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ کی روحانیت بہت کمزور ہے تو یہ عمل آپ کسی نابالغ لڑکی یا عورت پر آپ کریں, اس کو کہیں کہ دیوار کے اوپر جو کاغذ چپکا گیا ہے اس کے سیاہ خانے میں غور سے دیکھو اور آپ عزائمت کو پڑھتے رہو جب تک وہ حاضر نہ ہو جائیں. نمبر دو, آپ نے پرہیز جمالی کرنا ہے. نمبر تین, جتنے بھی شرائط ہیں ان کو غور سے سنیں, شرائط کی پابندی کریں. نمبر چار, اجازت کا جو طریقہ اختیار کرنے کا کہا گیا ہے اجازت کا وہ طریقہ اختیار کر کے ہی عمل کو شروع کریں. نمبر پانچ, اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سننے والوں کے اوپر فرض ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں ورنہ